نحن نصلي على رسول الله الكريم أما بعد بلائے مصیبتوں کا ہجوم اس وقت ہے اس پہ غور کرو یہ بلائیں کہاں سے آ رہی ہیں اور مصیبتیں کیوں آ رہی ہیں یہ مومن کے لیے ضروری ہے ہم لوگ آفات کو دیکھتے ہیں اس سے تعلق دیتے ہیں کہ موسم خرابی ہے اور چیزیں دیکھتے ہیں اس سے نہیں اس پہ غور کرو کیوں آئی مصیبتیں اللہ تعالیٰ تو بہت ہی کریم رحیم ہے انسان جب نافرمانی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ پھر غضب نازل ہوتا ہے آج امت پہ غضب نازل ہو رہا ہے مومن ہو کے دھوکہ دینا وعدہ خلافی کرنا جھوٹ بولنا طاعت میں نہ لگنا جتنی بھی برائیاں ہیں مومن کے اندر آ گئی کیسے مسلمان ہیں اسے اللہ سے ڈرنا چاہیے ایسے لوگ بڑے خطرے میں ہیں جب عذاب میں گرفتار ہو جاتے ہیں پھر روتے پھرتے ہیں کہ میرے ملک میں بڑی مصیبت آ رہی میرے گھر میں بڑی مصیبت آ رہی یہ مصیبت خود میں اپنے دعوت دی ہے گناہوں کی وجہ سے اللہ سے ڈرو اللہ تعالیٰ نے بہت چیزیں نوازا ہے علم سے خاصوں سے علم سے جن کو نوازا ان کی قدردانی کرنا چاہیے نافرمان نہیں کرنا چاہیے علم بڑی نعمت ہے اس سے کہتے ہیں لائٹن ہونا اللہ تعالیٰ کی چیزوں کو دیکھنا اس سے نفع اٹھانا یہ بڑی نعمت ہے اللہ کی اس کو انہوں نے شروع میں لایا کیسے افسوس کی بات ہے لائی ہوتی آپس میں کوئی اس میں جو ہے میری مانو یا میری میری چیز ہے اللہ نے سب کو دیا ہے تم دعوے دار کر ہی نہیں سکتے آپ بند ہوئی دوسرے لڑیں فوراً اکثر دیکھا گیا کہ جنہوں نے جب ظلم کیا تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو مزہ چکھا دیا ظالم کبھی پشت پناہی نہیں کرنا چاہیے آج ہم لوگ ظالم کی پشت پناہی کرتے ہیں یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے گئے کہ تم نے بغاوت کی ہے اس کو سمجھاؤ کہ دیکھو بھائی تم سے یہ غلطی ہو رہی تم سمجھ جاؤ نہیں سمجھتا فوراً سے دور ہو جاؤ کیوں تو کہنا نہیں مانتے باغی ہو گئے آج امت خدا اور رسول کی باغی ہو گئی ہے شاہ علیہ السلام نے کہتے پیارے انداز نصیب دیکھو بیٹے اے بھائی یہ بہت مسلمان سے ایسا مت کرنا امت اسی مبتلا ہو گئی کیوں وہ قوم ملعون نہیں ہوتا نصارا اس نے ایک جال بچھا دیا اس کو کہتے ہیں سب دعوت دی کہ تم بیہودی آ جاؤ ہم تو جا ہی رہے ہیں تم کو لے چلیں گے یہ قوم کا نام ہو گیا ہے جہاں دیکھو دھوکے بازی وعدہ خلافی امانت کا خیانت وعدہ پورا نہ کرنا مومن سے بہت بے عزتی ہے مومن کبھی نہیں اس وقت مت کرے گا مومن کا وعدہ سچا پکا کہہ جاتا ہے اس نے وعدہ کیا خلاف کبھی نہیں کرے گا آدمی کتنے وعدہ خلافی کرتا ہے جتنے جرائم ہوتے ہیں یہ سب اسی بنا پر ہوتے ہیں کیونکہ دو چیزیں ہیں طبیعت اور شریعت طبیعت سے ہم نے جو ہے مانوس ہو گئے شریعت بھول گئے یہ کون سی وہ ہے یہ کون سے اسلام ہے تم نے اسلام بدنام کیا اسلام تو کھڑا مال ہے کیرٹ نہیں سونے کے اندر کھڑا سونا ہے جہاں جاؤ گے کھڑا مال جسے ڈالر ہے اس کو لوگ تسلیم نہیں کر سکتے دھوکا نہیں سکتے اسے ڈالر ہے فوراً پکڑ لے گا یہ بہت محدث تھے بازے ہوتے جان باز ان کے بیچارے کو ڈالر یہ ڈپلی کے ساتھ دیا جس سے بینک گئے انہوں نے فوراً جو بڑے میں ہے مانا سب سزا ہو جاتی فوراً پکڑ لیے گا تو یہ طریقے سے اسلام کھانا مال ہے کھوٹا مال ہے اس کے اندر آج مسلمان کھوٹا مال کر کے وہ کر رہا ہے فائدہ اٹھا رہا ہے اور جب مصیبت بہت ہی جاتی ہے ظاہر دیکھ کھانا کھوٹا مال جو ہے اس میں تو فوراً فرق ہو جائے گا اسی لیے مسلمان کے لیے جو چیز ہے لازم کیا ہے قلب سلیم ایسا دل ہو جو پاک صاف ہو قلب سلیم کہتے بے روک دل اس کے اندر کوئی خدورت نہ ہو صاف دل شفاف دل اس لیے اللہ تعالیٰ کی محبت اس کے اندر ہو نبی کی محبت ہو اس کے اندر آج دنیا کی محبت دل کے اندر آ گئی اور دین باہر چلا گیا مجھے وجہ چونکہ وہ لوگ واقف نہیں ہیں
چونکہ سے جو واقع سے تکرار بتایا تم کو ایک ایک چیز پر تو معلومات کافی ہوتی ہے اس کا. اس کو ہم لوگ کہتے ہیں انگلش میں کچھ نالج ہے ان کی, کچھ نہیں جانتے. جو واقع سن سے ایک سوال میں تو نیچے گر جاؤ گے. یہ جو ہے اسی لیے قوم پہ عذاب آ رہی ہے. میں کیا ملا پا رہی ہے ایسی باتیں کہنا مسلمانوں کے جو اس سے ناواقف ہے, شریعت سے واقف ہے, اس کے بعد اس کو ٹیچ کرنا, انڈر ایج کرنا, یہ کون سی عقل مندی کی بات ہے؟ اسی لیے قوم پیدا ہو رہا ہے. جو چیز نبی نے منع کی اس کو مت کرنا وہ امت کر رہی ہے. میں آپ کو یہاں کہ دیکھو اس نے دھوکا دے وہ ہم نے سے نہیں کہ آپ نے ناراضگی ظاہر کیا, تم دھوکا دو تمہارے ساتھ کوئی تعلق نہیں. نہ چلو اپنے دین خاطر جو ہے لوگ دنیا بیچنے لگے. انسان دین فروشی ہے, دنیا بیروفی بھی آ گئے ہیں. دین کا چوغا پہن لیا اور لوگ کہتے ایکسپلائٹ کرنا, ان کو دھوکہ دینا, یہ بہت سارا آج کل لوگ پھنس جاتے ہیں اس چیز میں. کتنے لوگ ایسے دھوکے مار جاتے ہیں. ایک سے بالکل ماننا تھا بھائی بہت تو ہے اللہ والے نظر آتے ہیں, بعد میں مان مانتی تو بہت میں فراڈ ہی ہے. یہ اور آج کل ہر جگہ اسی لیے آگ لگی ہوئی ہے. گھر گھر کوئی کہنا نہیں مانتا ہے. بیٹا باغی, بیٹی باغی, داماد باغی, بہو باغی, بغاوت کہاں سے آگے؟ جب تمہاری نافرمانی نہیں کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں مسترد کر دیں. اسی لیے حکم شریعت کا کسی حکومت گورا مت کرنا, حاکم گورا مت کرنا, یہ تو اللہ تعالیٰ نے دیا, کچھ چیزیں دکھا دیں. اپنے کو غیر اعتراض کیا اللہ تعالیٰ پر, دعا کر سکتے اللہ آپ ظالم سے مجھے سزا دے دیجیے, لیکن تو اس کے بارے میں اور پھول بکو گے گنہ گار ہو گئے. تم نے اللہ تعالیٰ سے اعتراض کیا, اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دی ہے, اب حکومت ان کے پاس ہے. چیزیں دیکھو یہ سمجھ لیے کہ کوئی دین کا چرچا نہیں ہمارے آج پورے ماحول میں, وہی ہے ہائی فائی ہونا جانتے ہیں, کچھ بھی نہیں جانتے وہ آج میں. دنیا پیش نظر ان کے اندر, جب دنیا پیش نظر ہوگی تو دوسرے لے گئیں گے دو دو چار چکر میں, اس کے تو صبح شام یہ دھندا ان کا. مومن کہتے ہیں نہیں بھائی میں تو یہ اللہ اتنا دیجیے کہ میں تو خود بھی کھا لوں گھر والوں کھا لوں, باقی تو بھی ہمیں چاہیے. یہ بہت بڑے بزرگ تھے سالون کو لے کے, بہت بڑے اللہ والے تھے عالمگیر رحمۃ اللہ زمانہ. تو انہوں نے ان کو خود دیکھا کہ میں کچھ آپ کے خانقاہ کے لیے زیادہ دینا چاہتا ہوں, تو انہوں نے بہت فارسی میں ہے اسے اس کا ترجمہ کر دوں تاکہ ان کو لکھا کہ آپ نے جو پیشکش کی ہے شکریہ آپ کا, لیکن نہیں, جب میں پیاسا ہوتا ہوں تو اللہ تعالیٰ میں پانی پلاتے ہیں, جب مجھے بھوک لگ جاتا تو کھانا کھلاتے ہیں, رہنے کے لیے میں مکان باقی تو ہری سے ہی ہے. والسلام, واپس کر دیا انہوں نے. یہ ہونا تھا ہر مومن کے لیے, ہم کیا کریں. صحابہ جانتے کماتے تھے اس کا پھر اب دوسرے تو بھائی آج ایک صبح شام تک دو کا بیٹا یہاں کہیں چلے جائیں گے, پیسے ہی ہیں کماؤ, نہ نماز سیکھ گئے نہ کچھ نہیں. پہلے حرم یہ تھا کہ جیسی اذان ہوتی تھی زیادہ ڈال دیتے تھے دکانوں پہ اپنے, کیا پھر نماز پڑھوں گے جا کے. بعد میں گورنمنٹ نے ان کو بتائی میں کیا تھا, اس چھٹی ایسے تھے سلاد سلاد کہتے تھے دکان بند کرو. اب وہاں پہ دھیرے دھیرے ہم یہ سب لوگ پہنچ گئے, اسی میں لگے رہتے ہیں. جو وقت بتائیے نا اس وقت میں بنگلہ دیش میں بڑے کچھ چلنے والے تھے نا, تب بہت اس میں, لیکن دین بڑے پختہ. یہ دکان تھی کپڑے کی ان کی, جیسی اذان کی آواز آتی تھی فوراً رکھ دیتے تھے. اگر اس گاہک کے ناپ رہے ہیں اس کے کپڑے کو, یا بھی تو اذان نہیں کہنا ہے, جیسی اذان کی آواز پڑی اللہ اکبر کی فوراً کام چھوڑ دیتے تھے. پانچ لوگ نکالتے تھے وہ لگایا تو حضرت والے نے فرمایا کہ ان کی بکری کیا ہو لوگ بہت تھے تو لوگ چلے جاتے ہیں, یعنی گاہک کھڑا رہتا ٹھہرا رہے گا کہ جب تک آدھے میں دوں گا. اس زمانے میں اس کی یومیہ بکری جو تھی ایک لاکھ کی تھی. مالک کو تو مناؤ, اللہ تعالیٰ گاہک بھیجتے ہیں. آج ہم دنیا چکر پر نماز اذانیں ہو رہی, کوئی نہیں جا رہا مسجد کے اندر. یہ کون سی تجارت ہے تمہاری؟ اسی لیے اس میں نحوست آ گئی. ہر آدمی پریشان ہے, ہائی پیسہ ہائی پیسہ, کہ مقروض ہو رہے ہیں, کہیں سودی لین دین کر رہے ہیں, پیسے چکر پر ہیں. ان کا قناعت نہیں, مسلمان کا قناعت ہونا چاہیے.
یہ کہنا دین میں کہتے ہیں اس پر بڑے فرض ادا والی بڑی بات ہے، یہ کہتے ہیں یہ کون سی کمال کی بات ہے؟ کمپلسری تو ہے آبجیکٹ، اس میں وہی ہے جو چیز کمپلسری تو اس میں کوئی ایمبلٹ ہو ہی نہیں سکتا۔ تو آج ہم لوگ اسی میں لگے تھے، دین سے دور دنیا تقریب، تو ان کی یہ تھا کہ دیسی آدام کی آواز آئی فوراً چھوڑ دیتے تھے کام، ہمیں نہیں کروں گا، کام کیا چلے آئے۔ پہلے لوگ تخمینہ کہ میں نے کہا کتنا خرچہ ہے اور کتنا چیز، بس اس کام کیا بند کر دیا ہے، یہاں تو لوگ صبح سے شام تک اس پیسے لگ گیا تھا۔ ایک بھی ایسی زبان بھی الیکشن میں امین آباد دکان ہے مرو والوں کی، اس پہ خاص بات یہ جتنے سے اس میں سنوازی ان سے چوٹی بنا دی، جیسے ہی تم ہو آج سب بہت سی دکانیں بسکٹ والوں کی، لیکن ان کے جیسی شرط اٹھایا ایسے لوگ گرتے ہیں کہا جیسے کہ کیا ہو رہا ہے، دو گھنٹے اندر سارے ڈبے صاف بھیجے کہ یہاں بن کے بیٹری فیکٹری بناتے ہیں، سب کو تاکید ہے کہ پاک رہے نا، پیشاب کرو تو استنجا کرو، آج کتنے مسلمان پیشاب کرتے ہیں استنجا نہیں کرتے، انسان موت آ جائے تو کیا ہوگا، سب پینٹ ہے رات سے جو ہو جائے گی وہ سمجھیے کہ اس ہاتھ کہیے اور پیشاب، ہمارا ایک ملازم تھا غیر مسلم، وہ اس کی عادت یہ تھی پیشاب رات استنجا کرتا تھا، ڈیلی استعمال کرتا تھا، اور ملازم کو کہتے مریض تم نے استنجا پاک نہیں کیا، غیر مسلم تھا وہ پاک اس کو کرتا، ان کے پوری جتنے کام کرنے ورکر تھے استنجا کے پاک انتظام کیا انہوں نے، پھر ہمیں جیسے اس میں نے ٹولی بنا دی، اتنی دیر نو پر کر جو دو بھی آئیں گے پھر وہ آ جائیں گے، یہ ہے آج کون بیٹھا دکان بیٹھے رہتے ہیں، ہاں ہوتی رہتی کوئی کرتے ہو، دیکھا میں نے اکثر جتنے بھی مسلمان دکان آس پاس مسجد مسلمان ہوتے اس کے اندر سب بھی ہے، سگریٹ پی رہے چائے پی رہے ہاں ہو رہے ہو، نماز کو فکر نہیں، اللہ سے ڈرو، جب تم نے مالک نہ پڑھنے کو کبھی ہو نہیں، کہتے ہیں ملک اللہ کو جب چاہے جس کو دے دیں، چاہے کتنا شور مچالو کہ مجھے ملنا چاہیے وہ نہیں مل سکتا، نیت درست کر لو اللہ کے اختیار میں ہے، پوری پوری اس لیے وعدہ ہے اللہ تعالیٰ کا، تمہیں غالب اور قرآن پاک کے اندر ہے، تمہیں غالب بشرط مومن ہو، مومن شرط لگا دے اللہ تعالیٰ نے، آج ہم مومن ہو کے دھوکہ دیتے ہیں، ایسے افسوس کی بات ہے، وہ قوم ملون ہے یہود نصارہ سے تین میں محنت بھی کامیاب ہے، پوری دنیا کے عرب کے آج ہم معقولات مشروبات ملبوسات کھانے میں پینے میں لباس میں پوری دنیا پہ چھا گئے، وہ ہم ان کے گود میں چلے گئے، میرے نبی نے کہا کہ لوگوں ڈکنے مت ڈھکنا، صرف وارننگ دے دی اس کی، بہت چیزیں اس کے اندر کیونکہ میں الحمدہ سائنس سے طالب رہ چکا ہوں، پروف بھی کرتے ہیں، پوری ہائجین اس کے اندر ہے، پوری سائیکولوجی اس کے اندر، پوری سائنس اس کے اندر، ڈکنے جو ڈھک لیتے ہیں وہ نگار ہوتے ہیں، نبی کی مخالفت کو ان کے یہ دونوں سارا کیا ڈکنے ضرور ڈھکو، آج پینٹ دیکھ لیتے سب ڈکنے ڈھکے رہتے ہیں، وہ کبھی ایسا آتا تھا کہ مسجد میں اپنے حصہ کھول لیتے، یہ ہمیشہ کے لیے کمپلسری نہیں کہ آپشن ہے کہ نماز میں کھولو گا ڈھک لو، کوئی نہیں اس میں، بعض وہ کوشچن کرتے کہ کیا اسی اسلام، میں نے کہا اسی اسلام، اس لیے نبی کتنے رکھتا کہ تھوڑا بھائی نبی مخالفت ہو کامیاب اسلام سے ہاتھ دھو بیٹھو گے، اسلام سے ہار ہو جاؤ گے، ایک کچھ انکار کر دیجیے اس کا، اسلام ایک بات کا ایمان چلا جائے گا اس کا، پورا ہمارا تو ہے، اسی لیے آپ ایک یہودی مسلمان ہو گئے تھے تو انہوں نے کہا کہ اونٹ گوشت ہم نہیں کھائیں گے کہ وہ ان کی مذہب ہے، تو لوگوں کہا کہ نہیں انہوں نے کہا کہ کوئی ضروری تو ہے نہیں بتاتے رہتے ہو، چونکہ اس سے آئے تھے وہ فوراً آئے تھے نزول ہو گیا، پھر سل میں کافا پورے پورے داخل ہو جاؤ، فور ویو کیا انہوں نے، ایک طبیعت نہیں تھی کلا کے لیکن انتہا کسی کے مذہب میں ہی ہے، جو ہمارے نبی نے فرمایا اس کے بعد آپ کیسے مسلمان ہیں، کیسے نبی کے جو ہے محبت کرنے سب جھوٹی محبت حاصل ہو رہی ہے، بس وہ ضرور لگیں یا نبی اسلام علیہ نعرے ضرور لگیں گے، اور وہ چمے آپ نے فرمایا نام ہے تو تم اس کا درود بھیجو، کون بھیجتا درود، یہ کون سی محبت ہے، یہ دھوکہ دینا ہے، یہ مسلمان ہو کے دھوکہ دے رہے ہیں، نبی کو دھوکہ دے کہاں جاؤ تم، جھوٹی ہمارا لازمی ہے، وہ اس میں ہر چیز کے بارے میں افسوس کی بات ہو رہی ہے، آج سنتیں پامال ہو رہی ہیں، گھر گھر سے سننا جنازہ نکل رہا ہے کہ عورت کیا مرد، ٹیبل ٹاک ہوتی چیٹنگ ہوتی رہتی ہے، یہ سب ہو رہی ہے، گیٹ ٹوگیدر ہو رہا ہے آج کل جسے کہتے ہیں، دعوتیں ہو رہی ہیں،
خواتین جمائے سب ہوئی بے حیام ہو رہی ہے. کتنی سب تاکید تھی اس پر ہمارے یہاں پردے تو نبی نے کیا اور کر کے بتایا جبکہ ان کے نفوس پاک صاف تھے دل پاک صاف تو کیسا دل پاک ہونا چاہیے کیا گارنٹی بتاؤ تم جانتے میں دل پاک صاف کے بارے میں چونکہ وہ ہماری تعلیم ہوئی تھی ویسے کہ جو ہے بنیادی دین سے کوئی تعلق نہیں ہم نے بچوں کا اپنے در لگا دیا کانوینٹ اسکول کے اندر تو وہیں جو ان کی جو ان کے جو اسی پر وہ تعلیم دیں گے اس کی رغبت دلائیں گے کرسچینٹی کی رغبت دلائیں گے. پہلے جملہ جو پورے بھی جملہ وہ آسمانی باپ جو اسمبلی ہوتی ہے چونکہ دھیان دیں اس کے بارے میں وہ ہم لوگ سب کہتے ہیں وہ آسمانی باپ الحمد للہ. یہ ہے کہ بس انگلش اسپیکنگ بس تھوڑی ہو جاتی ہے یہ کون سی خوبی نہیں ہے تو لینگویج ہے کوئی بول سکتا ہے اس کو آج ہم کچھ بھی نہیں آتے اور کیا تم دوسرے لوگ کرو گے. تو سنتیں جو ہیں جس قدر گھروں سے جانا تھا نکالا اسی لیے قوم پیدا آ رہا ہے سنت سے جتنا تعلق رکھو گے یہ کڑوے گھوٹے صحابہ نے اس کو آپٹ کیا قبول کیا اور کوئی دنیا کا میں نہیں میں تو نبی کے ساتھ دو واقعہ اس کا دوں سید عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے گا مکہ مکرمہ ہمارے دن بلایا تھا ان کو مطلب ڈیلیگیشن ہوتا پورا کہ ہیڈ تھے اس کے ان کی لنگی جو تھے نصف آدھی پنڈی تک تھی انہیں ایک صاحب صدا جو تھے وہاں کے کہ دیکھیے یہاں کے لوگ برا مانتے ہیں اس کو نیچا کر لو ٹک میں ڈھک لو یہ نہ فرق یہ نہیں ہو سکتا چونکہ میرے نبی سنے تھے یہ آپ مجھے بلائیں نہ بولے میں چلا جاؤں گا ایسے ہونا پختہ گی ایسی سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانا پوچھتے ایران کے پورا وقت بچے بھی ہوتا وقت سب بڑے بڑے ان کے ڈیلیگیشن میں تھے ایک بوٹی گر گئی انہوں نے فوراً اس کو اٹھانے تو پھر سے کونی ہوتی ہے کہ لوگ برا مانے بس ایک دم سے پیش آ گیا یہ مخاطب کیا ان بیوقوف کو جیسے میں سنا چھوڑ دو ایسا نہیں سکتا نبی سنا تھے پوچھے گرا اٹھا کھا لو یہ لفظ سب کا ان بیوقوف کو جیسے میں سن چھوڑ دو ڈرے بالکل نہیں بولو ڈرے مومن کے بعد ڈرے نہیں ایک سے رہتا ہے وہ آج ہم لوگ جاتے ہیں سب بچوں سے حکومت سے رہتے ہیں سی آئی ڈی رہتے ہیں ڈیرے سے رہتے ہیں سب سی آئی ڈی آگے کیپچر کر لے گی خاموش رہنے لگا کیونکہ ایک واقعہ سن چکے ہیں سب تو بیان رہتے ہیں اس سے ہم نے کہا معلوم ہے جو کام حق کے کوئی اس کو کوئی ڈرنے والی بات نہیں اس میں ٹکراؤ ہے ہی نہیں کہ تم یہ چیز ہے ایڈمیشن والی کہ تم کو ادھر سکھایا جا رہا ہے کیسے بیٹھو گے کیسے اٹھو گے کیسے کام کلام کرو گے اسلام کے اندر یہ تو خاص بات ہے ڈسپلن اسلام کے اندر ہے. انہوں نے بہت چیزیں اب اسلام علیہ السلام کی سنی اس میں سے فوج کے بارے میں ہے جو ڈسپلن جو میں کر سکوں فل ٹریننگ اس کی اسلام کے بارے میں جتنی چیزیں ہماری ہے ایڈریس سب اس فوج کے اندر ہے ڈسپلن کہتے ہیں اس کو. ایک کوشچن ہوتا ہے وہ ہل کے دکھاتے ہیں مجالے کو ہلیا ہے جہاں ایک سیٹی بنے وہ سب کام پہ لگ گیا ہے آج مسلمان غزان ہو رہی کون جاتا ہے جسی اذان کے بعد سنو فوراً متوجہ ہو جا بھی نہیں کسی ایسا نہیں سے بتایا کہ ان کا واقعہ کہ اذان کی آواز ہے تو سو دیا ان کے اندر مسجد ہو گئی تو ہاں ابھی تو اذان ہوئی ہے کسی نے قوم جو ہے بالکل کوئی چکے تین ہو رہے کوئی پوچھنے والا نہیں نام دیکھا مسلمان کا بھی ایڈریس نگلیکٹ کر جاتے ہٹاؤ ہٹاؤ ان کو اتنے گھر سوتے ہیں لیکن گھر سے اگر ہو کبھی خوبی ہر ایک دیکھتا ہے بہت اچھا اچھا ابھی یہاں کے بہت سے سائنٹسٹ ایگریکلچر کے بہت کام کیا انہوں نے ماشاء اللہ بہت اچھی ہو رہا ہے اب وہ پوری اس میں ایسی جگہ پہ ہے کہ بالکل دوسرے اس ماحول میں لیکن کام تھوڑا پڑتا ہے لوگ ان کو گورنمنٹ کے بھی جاتی ہے کہ آپ آئیے توسیع بھی دیتی ہے ان کو آپ کام کریں اس میں ذمہ داری ان کے اندر ہے خیات نہیں کی انہوں نے اب وہ ایسی پوسٹ ہے کہ ایک کم سے کم ہر سال کے اندر 30-25 کروڑ ان کو مل جائے یہ نہیں ہوگا ہے وائس سینٹر یہ نہیں ہوگا اب پرمنٹ کا کھڑا کوٹ آپ کے اختیار میں کرو ہم نہیں دیں گے ہم تو وہ کھڑا بات دیں گے اسی بات اپنٹ کریں گے ہمیں پیسہ نہیں چاہیے. تو یہ چیز ہے کہ جب کسی سے تعلق اللہ والے ہو جائے گا تو وہ کبھی دیانت داری ہی کریں ہمیشہ یہ دھوکہ نہیں دیں گے پہلے مسلمان کے سمجھ میں سوتا ہے یہ مسلمان دھوکہ نہیں دے گا آج مسلمان کے ہر جگہ یہ مسلمان دھوکہ ضرور دے گا وعدہ خلافی کرے گا
کھوٹا مال دے گا. یہ مسلمان ہے آج کل ہر جگہ ہی چل رہا ہے آج کل پوری دنیا میں اس وقت جتنے بھی یہاں سے پریشانی ہوتی جا رہی ہیں جو چیز شریعت منع کی ہے اس کو مسلمان کر رہا ہے اسی لیے پریشانی بڑھ رہی ہے. کوئی گھر آسودہ نہیں ملے گا یہ پریشانی ہے. اللہ سے ڈرو بھائی. قوم کی جو تباہی کے اسباب میں سے بھی ہے کہ خالق سے ہم جو ہے اس سے الگ ہو گئے. خالق کون اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے. خالق مالک وہ ہے. مالک کے ہم نہیں ڈرتے مخلوق ڈرتے. اسی میں علی ماسن فرمایا کہ دیکھو جب بھی مانگنا خالق سے مانگنا مخلوق مانگنا ضرور ہو جاؤ گے. آدم نے بتایا بادشاہ ان کو پریسیڈنٹ کو وائس پریسیڈنٹ کو پرائم منسٹر چیف منسٹر کو گورنر نے دیا کہ میری مدد کرو. انہوں نے پہلے اللہ سے گوا اس کا تدبیر کرو. کوئی مانا نہیں کیا کہنا چاہیے جاؤ بات کرو. بات تو ہی سنی جائے گی. اللہ تعالیٰ پہلے مانگو تو ان کے قبضے قدرت میں پہلے اس سے مانگو پھر تم تختیار کرو. بہت سی ہمارے آدمی لیکن نبی پوری قوت تھی ہر کام میں لیکن اب یہ ظاہر تھی جتنے آپ سفر کیے باقاعدہ اس سواری صبح پوری قدرت تھی کہ گھر چلے جاتے ہوا اڑ جاتے پانی چلے جاتے کچھ نہیں سواری استعمال کیا لڑائی میں ہتھیار کا استعمال کیا کوئی کام اب نیت ہی نہیں کیا انہوں نے. ہم لوگ بندے ہیں. آج بندہ نہیں ہم لوگ سپریمیسی پاور ہو گئی بات ہے اس لیے الیکٹرانک کو چل رہا ہے آج کل اس کا چل رہا ہے ویپن وار اسی کو ہو رہی ہے. یہ سب سائنس کے جتنے بھی کرشمن نے کہ یہ تو ڈسٹرکٹیو ہے کنسٹرکٹیو بالکل نہیں ہے. تو صبح شام تک کمال کو دیکھو اور پھر اپنا جائزہ لو کہ ہم کس سنہ پہ جا رہے ہیں. بغاوت پہ ہیں یا سعادت پہ جا رہے ہیں. بغاوت ہو رہی مسلمان ہو کے کیسے جھوٹ بولنا وعدہ خلافی کرنا مال کو لے دینا دھوکہ دینا یہ مسلمان کیسے ہیں. یہ ایسے ڈرنا چاہیے. ہر جگہ ہی ہے دعوے داری ہو رہی تو کروں سنتیں پامال ہو رہی ہوئی. یہ پہلے تھا کہ میں جب آتا اولاد پہلے دین سیکھے گی پھر دنیا میں آئے گی. کبھی ناکام نہیں ہوگی. ایک سے ایک ٹیلنٹڈ لوگ گزرے ہیں. اللہ نے دین سے بھی نوازا اور دنیا سے بھی نوازا. ہر دور میں ایسے ملیں گے. کافی ان کے اندر چیزیں ملیں گی. آج ہم لوگ جو ہے بالکل دور سے لے آ رہے ہیں. ہمارے خاص ہمارے دوستوں میں سے تھے ڈاکٹر کارڈیولوجی کے اور ان کا تو یہ مسئلہ تھے قابل تھے کہ امریکہ اور لندن کنسلٹ بلائے جاتے تھے ایز اے کنسلٹنٹ. یہ تھے قابل آتی لیکن پکے مسلمان تھے. وہ ہوئی تھی ایک حافظ قرآن تھے. وہ قاری بھی تھے. وہ اور یہ سناتے دل بڑے عاشق تھے. وہ تمام ان لوگوں کا یہ مقدم چیز ہماری یہ رہے گی. اور پھر اس کے برکت سے لندن کے دو بیٹیاں تھیں دونوں بہت پڑھا رہی لندن میں والی لیکن پردے کے تمام پورا پردہ کر کے اور 80% میں بلا 80% زیادہ لاتے سب میں ٹاپ کرتی تھی بچے ان کی اچھی ڈاکٹر صاحب شور بھی ان کو مل گیا اچھی مل گیا. وہ تھا لیکن جو بات کہتے تھے کہ سب لوگ ڈاکٹر سوکھ کر جاتے تھے. وہ ڈاکٹر سوکھ کر جاتے تھے پروف کرتے تھے کہ دین کی بھائی وہ تھی معلومات دی تھی دین کے بارے میں. اور اب اسے عمل بھی تھا ان کے نہیں کہنے سنا دیا قرآن پاک برا سناتے تھے ایک عشر میں تلاوت کے بڑے پاؤں معمول تھا. اور دھیان دیتا کہ بھائی جب ایسے ممالک کو بلایا تو کوئی خوبی بات ہوگی ان کے اندر. یہ ہر مسلمان کے اندر ہونا چاہیے. سب سے پہلے تو ہوا پانی بالکل نہیں ہے. مضمون پڑھو غور سے پڑھو اگر تمہارے اندر وہ ہے تقویٰ تو یہ تو بالکل حلوہ ہے. کوئی مشکل نہیں ہے. ایسے بالکل ماتے کچھ بھی پتہ پھول پھانو کچھ دیر نہیں لگتی. ساری رحمت مومن کے اندر ہے. جو مومن جو ہے اسی وجہ تو فرما کہ ان میں ایک نور ہے وہ مومن رہتا ہوگا. باقی معلومات ہے ریڈیو ٹیکنالوجی جو ہے یہ معلومات تو ہے. علم نہیں کہیں گے اس کو. ایک دیش ہوتی ہے اس کا تو اس سے اسٹرکچر ہوتا ہے ہمت بناتے ہیں. مومن کا خوبی یہی ہے کہ وہ ان میں ایک نور ہے اس کو مومن بتا ہوگا. باقی معلومات ہے چونکہ خالق اللہ تعالیٰ ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا مجھ سے کیا مانگو. رب زندگی علم فرمایا علم مانگو زیادہ مانگو. یعنی رب علم نہیں فرمایا رب زندگی علم بہت نہیں زیادہ. یہ ٹیکنالوجی پوری آ گئی اس کے اندر. خوب پڑھو لیکن مالک کو نہ بھولو. آج مالک کو بھول گئے نہیں کیا ہے ملاپن ہے نہیں کیا ملاپن ایسے جھنڈے کرتا تم دھیان پہ کچھ بھی نہیں ہے.
وہ سب کسی سے چونکہ وہ ان کو میں نے ان کی وداقت دیکھ لیا اسے معلوم ہو گیا. یہ تھے سادہ محسوس لباس میں کچھ سمجھے نہیں کہ بات ایسے دونوں گزرے یا پروفیسر یونیورسٹی میں تھے پورے انتظام کے اللہ بات وہ پرشین کے نذیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایسا لگتے معمولی آدمی ہو گئے. اب اللہ بات وہ یہ نہیں کہ ہائی فائی بن گیا میں پروفیسر ہوں ہائی فائی ہو گیا بالکل ساتھ رہتے تھے. انہیں پروفیسر کمال صاحب تھے یہاں پر اس میں تو وہ بھی اس میں سے تھے. تو یہ جتنے ہمارے قابل ہیں انہوں نے ایک دین کو پہلے تو کر لو دین کی خوبیوں میں ڈوبو گے تو دنیا تمہیں بالکل حلوا لگیں گے. تو آج ہمارے اندر دین وسعت ہو رہا ہے اور دنیا کے قریب جا رہے ہیں ہم بہت اسی لیے آ رہا ہے روشن نماز کی کوئی فکر نہیں تیرا کوئی معمولی صبح شام تک چار چیزیں ایسی دنیا میں یاد ہیں بہت اعلی وہ ہے لیکن ہم نے اس کو برباد کر دیا. ٹیلی ویژن انٹرنیٹ واٹس ایپ موبائل بہت عمدہ چیزیں ہیں لیکن ہم نے پورا اس کا جتنا ڈسٹرکٹیو کام ہو رہا ہے تقریباً انہیں میں سے ہو رہا ہے. جس نے حجاب کیا بہت نظیر ہے آج پورے کیا عورت کا ایک دم ڈوبا ہوا تھا پھر رات کو وقت نہیں کہا دیا تیرنا بیٹھے رہا تھا تو دیکھ رہے ہیں جنرل بیٹھے رہا تھا میں گزر گئی موبائل سے اب چیٹنگ ہو رہی ہے. یہ وہی خرافات والی بات ہے. یہ سبق لو کہ میں نے بڑی نمبر دیا اللہ تعالیٰ نے کہا کسی مجھ سے بات کر لو بیٹھے بیٹھے تعجب کریں گے کیوں سائنس کی تو ہے وہ کیسے جاتے ہیں کیسے آتی ہے تب یہ تو پوری ٹیکنالوجی یہاں پر ہے. میں نے دعویٰ کیا کہ شخص اللہ والا بننا چاہے سائنس پڑھ لے میرا دعویٰ ہے اللہ والا بن جائے گا ارے بلّا بن جائے گا سائنس پڑھو. ہمارا مقصد سائنس کا پیسے تو اور ہوتا چاہیے معرفت پھر پڑھو تو اللہ والے بن جاؤ گے. تو دین سے عمل کرو اللہ کو راضی کرو اللہ کا رضا جو ہے سنت و محفوظ ہے کیسے راضی ہوں گے سن عمل کرو جو نبی کا ارشاد ہے سب بالکل چھو جا نہیں کرنا چاہیے اسے تو دھوکے میں ہے. وہ ایک جملہ ہے کہ ایسی میں اسلام ہے میں نے کہا ایسی میں اسلام ہے لیکن نبی کا ارشاد ہے کافی ہمیں دے دیا کوئی ہم نے سوچ نہیں سکتا اس کے بارے میں. تو جب خوف پیدا ہوگا تاپ سے نفرت ہوگی گناہ سے نفرت ہوگی. خوف پیدا ہوتا ہے اللہ والوں صحبت پر جا کے وہ بھی ڈرتے ہیں جہاں بے پناہ ہوتی جانتی بھی ہوئی لیکن کہتے ہیں مالک آپ ہی نے دل سے نوازا جب چاہیں ادھر لے لیں لوگ کتنے پاگل ہو جاتے ہیں اچھے خاصے. تو دین سے لگو اور عمل کے نیے سے لگو خالی پر فونا کرنا نہیں عمل کے نیے سے کوئی چیز معلوم کرو عمل کریں گے کامیاب ہو جائے گا. ایک نصیحت جو ہے فرمایا کہ سنو گناہ کے ارتکاب مناسب نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو اس لیے جیسے جیسے تم اللہ کے قریب ہوگے خوف وحشت کی حالات بڑھتی جائے گی اور تم لوگوں میں اللہ تعالیٰ سے زیادہ ڈرنے والا ان کو پاؤ گے جو اللہ تعالیٰ سے زیادہ محبت کرنے والے ہیں. اللہ سے محبت کیسے پیدا ہو اسی کو اللہ تعالیٰ پر کونو ما صادقین وہ لوگ جو نیک سچے ان پر جاؤ اللہ کی محبت پر جائے گی تم کو. آج وہاں نہیں جاتے کیا ملنا پڑ گیا یہ ایسے جملے استعمال کرتے ہیں معمولی بھی ہو رہی ہے ایسے جملے استعمال کرتے ہیں یہاں دین کی باتیں سنائی جائیں تم اس کو ڈائریکٹ کرتے ہو نیچے گراتے ہو خیر مانو اور ایمان کی وہ تو جانتے نہیں اس بارے میں. یہ ہے پکا ڈاسے میں پائسنس ہمارے اسلام کے اندر امپائس جتنے بھی ہیں پوری دنیا کی اتنی قوم سے امپائس ان کے بےحائی عام ہوتی ہے. ہمارے پائسنس ہے اسلام کا بنیادی اصول ہے کسی مزہ میں نہیں تحاد کے بارے میں. میں نے پوچھا پڑوسے ہندو لا کے یہ پاک کے بارے میں ہمارے یہاں کچھ ہے ہی نہیں اس کے بارے میں تو یہاں بہت کچھ ہے. ایک ہفتہ پیشاب کے لیے کیا حکم ہوگا ان کا کچھ نہیں اس کے بارے میں. یہ ہے اسلام بول ہے چونکہ پڑھے لکھے لوگ جو ہوتے ہیں تو دعا تو ہو جاتی ہے. تو ایک تو یہ کہ اپنے آپ گناہوں سے بچاؤ نا شکری مت کرو اللہ تعالیٰ نے جو فرض کیا اس کو یقینی بجا لو اسے نماز پھر ہماری سے کیسے مانگو دعا کرو تلاوت کر لو قرآن پاک کی تلاوت کرو. آج میں تلاوت بالکل بھول گیا مسجد میں پارے رکھے تھے بالکل گردالو ہو رہے ہیں کوئی فون پڑتا ہے اس کے ادھر ناولے پڑھیں گے ریڈیس پڑھیں گے جس سے کوئی تعلق نہیں
بس اس کے لیے کوئی وقت نہیں ہے تمہارا قرآن پاک تلاوت کر لو تو ان سب کو میں نے کہتے ہیں سمپ کرنا ان کو انتخاب ہے تین چیزوں پہ نمبر ایک کثرت ذکر اللہ تعالیٰ کا نام کثرت سے لو نماز سے کچھ کیا گیا نمبر دو اس طرح معصیت گناہ سے بچو نمبر تین فکر آخرت بھائی دنیا جانا کیا لے کے جانا ہے کب وقت پورا ہو جائے معلوم نہیں اسی لیے تیاری کر لو وہاں جانے کی اللہ تعالیٰ جانا سب کو جانا ہے لیکن تیاری کر لو یہی ہے گناہ سے بچو کامیاب ہو جاؤ گا سبحان اللہ مصطفی اللہ اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا وعلى من بعده وسلم على من تحب وعلى من لا يخلو بعد إلا أنت الله الدين سيدنا وعلى من بعده صلى الله عليه وسلم